ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے پیرو وسن میں خبر دیندا ہوں تو پیرو وسن بسا مہران ہائی وے تے بادشاہ ریسٹورنٹ وٹ ڈاٹسن موٹر سائیکل جو ٹکر نتیجے میں موٹر سائیکل سوار تڈے تے فوت ہوئے جن جی کا بھی سنجھانپ نہ تھی سکی ہے پیرو وسن پولیس واقعے والے ہند پہنچی ڈاٹسن ڈرائیور نذیر جتوئی جے کو گھوٹکی جو بدائے پے ونے فوتی جو لاش پولیس پینجی تحویل میں وٹھی چھڈیو جے کو پیرو وسن تھانے تے پہلے جن جی سنجھانپ امیر علی ولد رجب علی منگنار تھی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com